इमरान खान साहब की रिहाई आप कब देख रहे हैं? कम से कम ज़मानत भी तो रिहा कर सकते थे। मैं जवान था, चिश्ती साहब इलेक्शन सेल के इंचार्ज थे। मैंने उनसे कहा था उस वक्त कहीं ये गलती न करना कि भुट्टो को मार दो, और अगर अपनी मारा मैंने कहा वो हल्क की अड्डी बन जाएगा आपकी, न निगल सकोगे न उगल सकोगे। कौमी हुकूमत बना दो, मुज़ाकराती हुकूमत, वो हुकूमत 4 महीने के लिए विद इन 4 months इलेक्शन कराएं, या ये है कि दे दो इमरान का मैंडेट, वरना फिर ये होगा। इमरान खान साहब की रिहाई आप कब देख रहे हैं, या आपका क्या एस्टीमेट है कि वो बाहर आ जाएंगे? और इमरान खान रिहा मैं तो उसे, अगर ये अकल के नाखून नहीं लेंगे, पहले तो इन्हें ये मेहरबानी करनी चाहिए थी, न वो कातिल है, न उसी किसी को कत्ल किया है, न फलाना किया न फलाना किया है, इनकी उसमें भी है। कम से कम ज़मानत पे तो रिहा कर सकते थे, ज़मानत पे ऑन बेल। यू हैव बीन द प्रीमियर ऑफ दिस कंट्री, यू आर द पॉपुलर मोस्ट लीडर ऑफ इस मुल्क के, हम ज़मानत पे आपको रिहा करते हैं। अगर वो भाग जाता है जिस तरह लोग भागते हैं तो भी तुम्हारी जान छूट जाएगी यार, भी तुम्हारी जान छूट जाएगी। जेल में रखने से वो आसमान तक पहुंच रहा है। जब भी अगर खुदा न खास्ता होते हैं पागल। मैं जवान था, चिश्ती साहब इलेक्शन सेल के इंचार्ज थे। मैंने उनसे कहा था उस वक्त, वो गरीब मर गए, शायद कुछ जर्नलिज्म हो। मैंने कहा चिश्ती साहब एक बात, मैं सियासत को नहीं समझता, मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कहीं ये गलती न करना कि भुट्टो को मार दो। कहता क्यों? मैंने कहा वो पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियाँ उस आदमी से तंग, आप भी तंग हैं, कहीं आप दोनों के दरमियान ये कदर मुश्तरक न हो कि आप भुट्टो को मार दें, और अगर अपनी मारा मैंने कहा वो हल्क की अड्डी बन जाएगा आपके लिए, न निगल सकोगे न उगल सकोगे। किसी ने हमारी बात नहीं मानी। और कोई इमरान के बारे में खुदा न खास्ता अगर किसी ने ये सोच भी किया कि बस इमरान है फलान फारिग, ये मुंह जल जाएगा, बिल्कुल ये मुंह जल जाएगा। डोंट थिंक ऑन दिस लाइन्स, बाकी आपकी मर्जी। आपके जो कोलीग्स हैं सारे, और जिनके लिए आप दम भरते हैं, जिनकी वजह से 26वीं आईनी तरमीम आई इस मुल्क में, और अब जजेस की ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो रही है, जिन 6 जजों ने ख़त लिखे थे उनका रास्ता रोकने के लिए भी सारा, और आइन का सारा नक्शा ही बदल चुका है, वो लोग जो आपकी, जब आप सदर के कैंडिडेट थे तो वोट तक डालने नहीं आए थे, आपके करीबी दोस्त, तो वो सारे लोग, वो जब आपके साथ चलने को तैयार नहीं है, आपके साथ रेडी नहीं है बैठने को, और या फिर आपकी कुछ खुफिया मुलाकातें नवाज शरीफ साहब से फिर हुई होंगी, जब आपको सौंपा गया होगा कि भाई मुज़ाकरात करें, तो नवाज शरीफ साहब ने आपके सामने दिल खोल के रखा होगा, आपको बताया होगा कि महमूद खान साहब, अशरफ साहब, मेरी ये मजबूरियां हैं, मेरे ये मसाइल हैं, या शायद वो जो आप रोना उनके सामने रो रहे थे वो आपसे बढ़कर आपके सामने रोना रो रहे हों। तो मैं चाहता हूं कि इससे पहले कि ये बातें आप किताब में लिखें, तो कुछ हमें भी बताइए कि क्या। मैं किताब में नहीं, मैं आज भी कहता हूँ कि अगर ये शहबाज कंपनी की हुकूमत इस मुल्क की वाकई मोहब्बत रखती हो, आपने जो नाम लिए, नवाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, पीपल्स पार्टी का कोई लीडर जो भी हो वो, ताकि इंसाफ के लोग, या अगर वो न भी शामिल हों, ये अब भी इस मसले का वायबल हल विद इन 4 months निकाल सकते हैं। बैठें, बात करें, सब आके लोग हैं, सबको पता है कि क्या हो रहा है। मैं आप जो बातें कर रहे हैं ये तमाम पाकिस्तान को पता है। मैंने एक इंटरव्यू में कहा था, ऐसे अल्फाज मेरे नाकिस होते हैं, मैंने कहा एक कौमी हुकूमत बना दो, मुज़ाकराती हुकूमत, वो हुकूमत 4 महीने के लिए, उसकी ड्यूटी ये हो कि आइन की स्पिरिट के मुताबिक एक पक्का गैर जानिबदार इलेक्शन कमीशन, आइन की स्पिरिट के मुताबिक डिफिनेशन हर इदारे की जो आइन कहता है,
ود ان 4 months الیکشن کرائیں, یا یہ ہے کہ دے دو عمران کا مینڈیٹ, ورنہ پھر یہ ہوگا. ابھی میں بعض باتیں نہیں کہہ سکتا میں دوسروں کو. جب آپ کا آئین آپ کو حکم دیتا ہے کہ کسی بھی ایسے فرد کا آپ نے احترام نہیں کرنا جو آئین کو نہیں مانتا, کسی بھی, چاہے جو بھی ہو, وزیر اعظم ہو, آرمی چیف ہو, بہت بڑا عالم دین ہو, جو آئین کو نہیں مانتا وہ آئین کا ایبروگیٹر ہے, اس کے ساتھ بات کرنا ناجائز ہے. اگر یہ ہے تو پھر ہمارے پاکستان کے عوام کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے کہ ہم نے سڑکوں پہ نکلنا ہے. اور میں اس لیے احتیاط کرتا ہوں, ڈرپوک بھی ہوں گا, بوڑھا بھی ہو گیا ہوں, یا پتہ نہیں کیا بلا ہے. مجھے یہ احساس ہے کہ پاکستان کی یہ سکت نہیں ہے, پاکستان کی یہ سکت نہیں ہے کہ اگر اس کے امان نکلیں پتہ نہیں کیا حادثے نہ ہو. لیکن یار لوگ چپکے ہوئے ہیں اقتدار سے. اچھا, اس ملک میں ایک شجر محبت ہے, لو ٹری, شجر محبت, اس کے نیچے جتنے بھی لوگ آج کل بیٹھ رہے ہیں, محسن نقوی صاحب کے قریبی, جی محسن نقوی صاحب بڑے ریسپیکٹڈ ہیں, وزیر داخلہ بھی ہیں, وہ سارے بھی قومی حکومت کی باتیں کر رہے ہیں. قومی حکومت وہ اس طرح کرتے ہیں, میں اسی لیے مجھے تو یہاں تک پتہ چلا کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو لوپ میں لینے کے لیے میں اس کو کاؤنٹر کہنے کے لیے آپ بھی اسی شجر محبت کی گفتگو فرما رہے ہیں. میں صرف 4 مہینے ود ان 4 months یہ لوگ بیٹھے, فضل الرحمان صاحب ہے, میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں, فلانا ہیں, یہ جو گتھی ہے اس کو سلجھائیں. یہ سب اس گتھی کو سمجھتے ہیں. اس بدبخت سسٹم نے میاں نواز شریف کو 10 سال ملک سے باہر بھیجا. وہ 11 سال کے لیے 90 دن کا کہہ کے, جی ضیاء الحق صاحب 90 دن کا کہہ کے تو اپنا اقتدار پہ رہے تھے. یا تو آپ بتا دیں کہ یہ محمود خان اچکزئی صاحب کا پاکستان ہے, ضیاء الحق کا پاکستان نہیں ہے. میں آپ کی بات مان لوں کہ 4 مہینے حکومت بنائیں اور کریں. یہ لوگ مجھے گشتمائی کرنا مجھے برا لگتا ہے. 30-31 سال بلا شرکت غیر ہمارے یاروں نے حکومت کی, کیا نتیجہ نکلا؟ 10 سال جنرل صاحب محمد ایوب خان, 11 سال جنرل فلانا, 12 سال فلانا. اب یہ جو تماشا ہو رہا ہے, جو چوچوں کا مربع, وہ بھی وہی چیز. یعنی کبھی دیکھا ہے دنیا میں کہیں نہیں. آپ پڑھے لکھے جرنلسٹ ہیں, سب پڑھے لکھے ہیں. دنیا اپنے بچوں کو, ان بچوں کا احترام کرتی ہے جن میں نو کہنے کی طاقت ہو. یا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ بہت سارا ہوم ورک نہیں ہے, بہت ساری چیزیں آپس میں کنیکٹیوٹی کے مسائل, مثلا فار ایگزامپل میں بہت سارے دوست ہیں آپ کی پارٹی سے بھی, دیگر بھی, سرگوشیاں ہم تک جو پہنچتی ہیں, وہ بتاتے ہیں کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم کرتے ہوئے بھی تحریک انصاف کا ہوم ورک پورا نہیں تھا. پھر مولانا صاحب کو ایک وقت یقین دلا دیا گیا کہ آپ ریلیونٹ ہی نہیں رہے, ہمارا بندوبست پورا ہے. تو مجھے بتائیے کہ پھر ان سارے مسائل کا کیا حل پھر نکلے گا, اور انہی مسائل میں سے راستہ کیسے پھر نکلے گا؟ راستہ بھی دیکھیے, راستہ یہ ہے, ایک تو عقل سلیم سے نکلتا ہے. عقل سلیم پہ اپنی پابندی لگا دی ہے. آپ خود لگے ہوئے ہیں, اپنی خبر کھود رہے ہیں. آپ عدلیہ کے پر کاٹ رہے ہیں, میڈیا کے پر کاٹ رہے ہیں, جو حریت کے بچے ہیں ان کو پیٹ رہے ہیں, غریب آدمی کو. میں ہر کرتا ہوں, مجھے شرم بھی آتی ہے. یہ جو بڑی بڑی گاڑیاں چلاتے ہیں, اس کی ایک ٹینکی بھرنے کے لیے 21,000 روپیہ, ایک ٹینکی. یہ جو ہمارے بڑے لوگ ہیں ان کی موبائل کا خرچ پتہ نہیں کیا. وہ جو ولایتی لسی ہے اس کو تو پتہ نہیں ایک بوتل 1 لاکھ روپے میں یا 1.5 لاکھ روپے میں. یہ تماشے ہوتے ہیں. غریب کو, پاکستان کے غریب کو آپ مہینے کا 20,000 کا بندوبست نہیں کر رہے. 20,000 روپیہ پنجاب کے غریب کو نہیں مل رہا مہینے کا. 20,000 روپیہ بلوچ غریب کو نہیں مل رہا. 20,000 روپیہ سرائکی غریب کو نہیں مل رہا. 20,000 پشتون غریب کو نہیں مل رہا. لوگ میری عمر کے لوگ ان سڑکوں پہ, سفید سر, سفید داڑیاں, خدا لو اٹھائے. اس کا اگر پتہ نہیں کہاں ہے, اس کا اگر پتہ نہیں سوات میں ہے, باجوڑ میں ہے, چھچ ہزارہ میں ہے, کہاں ہے, یہاں پھر رہے. مجھے اسے بوڑھے کو کون بڑھائے گا نوکری کے لیے؟ یہ ان کو سمجھائیں, آپ کی پہنچ ہے, ان تک پہنچ ہے. یہ دنیا جہاں کے یہ غریب, یہ کروڑوں لوگ, یہ بپھرے ہوئے بلائیں, یہ نکل پڑیں گی سڑکوں پہ, اپنی بازاروں کو لوٹیں گی.